अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, सिंध हाई कोर्ट ने अब एक ऐसा फैसला दिया है जिसने महज चंद घंटे पहले सदारती इलेक्शन से आसफ अली जरदारी के लिए एक बड़ी मुश्किल क्रिएट कर दी है और एक ऐसी कंट्रोवर्सी जो कल कोई पैदा हो सकती थी, आज ही सिंध हाई कोर्ट ने उसका सद्देबाब किया है। पिशावर हाई कोर्ट का फैसला भी आ चुका है। महमूद खान अचकजई इस वक्त अदालत में मौजूद हैं और ये जो इलेक्शन है इसके ऊपर मरियम सरकार ने भी एक काम कल किया था जिसको बेसिकली अब एक कंट्रोवर्सी जो क्रिएट करने के लिए देखा जा रहा है और ये आसफ अली जरदारी साहब के इस इलेक्शन के लिए कैसे नुकसानदेह हो सकता है। इन सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे और आपको ये बताएंगे कि किस तरीके से 77 जो नशिस्तें हैं ये इस फैसले के बाद कम हो सकती हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं अब उन्होंने भी अदालतों के जो दरवाजे हैं वो खटखटा दिए हैं, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो उसके बाद की जो सिचुएशन होगी उसको कंट्रोल करना भी क्यों मुश्किल हो जाएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और आप भी कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा कि क्या आज जो सदारती इलेक्शन होने जा रहा है इसकी कोई क्रेडिबिलिटी होगी नहीं होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऐलान है वो क्या है उसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि अभी तक ये इलेक्शंस अभी से नहीं बल्कि 2 साल पहले से जब पंजाब और केपीके में इलेक्शंस नहीं हुए थे तब से लेकर अब तक जो इलेक्शन कमीशन का रोल है वो बड़ा मुतनाज़ रखा है और ऐसे फैसले हुए हैं इलेक्शन कमीशन से जिसने पाकिस्तान में जमहूरियत की जो टूटी फूटी साख है उसको भी इतना नुकसान पहुंचाया कि आज कोई भी पाकिस्तान में ना तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर ना इलेक्शन का जो प्रोसेस है उसके ऊपर बिलीव करने को तैयार है। प्री पोल रिगिंग हुई, फिर फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के इश्यूज बने, वो भी हल हो गए। उसके बाद बल्ला और पता नहीं क्या क्या काम में कोई ऐसे हज़ारों काम है जो गिनवाए जा सकते हैं जो इलेक्शन कमीशन ने किए और जिसके नतीजे में सिर्फ और सिर्फ जो है गैर यकीनी जिसके नतीजे में अदम एतमाद पैदा हुआ। इसके अलावा मेरे ख्याल में कोई फ़र्क पड़ा नहीं है, क्योंकि ये सब कुछ करने के बाद भी तो पीटीआई सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनकर सामने आई। फिर इलेक्शन कमीशन ने एक नया काम किया जो इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में क्या दुनिया की जमहूरी तारीख में भी नहीं हुआ था, वो ये कि आइन का जो आर्टिकल 51 है उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई की जो 77 सीटें हैं उन तमाम सीटों को भी दूसरी सियासी जमातों में बांट दिया। अब ये मामला सबसे पहले पिशावर हाई कोर्ट में उठा था और वहां पर 5 रुकनी एक लार्जर बेंच बना था और उस बेंच ने ये करार दिया था कि कोई भी जो स्पेशल सीट्स के ऊपर कैंडिडेट्स सेलेक्ट हुए हैं या इलेक्ट हुए हैं उनको नहीं हल्फ उठाना चाहिए, उनकी ऑथ टेकिंग सेरेमनी नहीं होनी चाहिए। ये पिशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच का फैसला है और इसमें यह सवाल भी किया गया था लार्जर बेंच से कि क्या ये पिशावर की हद तक यानी केपीके की हद तक है या पूरे पाकिस्तान के ऊपर इसका इतलाक होना है। तो वहाँ पर जो पीटीआई के वकील थे उन्होंने ये क्लियर किया था कि ये पूरे पाकिस्तान की हद तक है, क्योंकि केपीके में जिस तरह से सीटें छीनी गई बिल्कुल उसी पैटर्न के ऊपर पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और नेशनल असम्बली में भी सीटें छीनी गई। सबसे पहले इस फैसले की खिलाफवर्जी पंजाब ने की और पंजाब असम्बली जो है वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की छीनी गई जो सीटें थी वहाँ पर मरियम सरकार ने इस फैसले को रद्दी की टोकरी में डाला और लोगों से जाकर हेल्प लिया। अब उसके बाद यही मामला जो है वो सिंध हाई कोर्ट में भी उठा, क्योंकि सिंध में हालांकि बहुत कम सीटें यानी कि टोटल 3 सीटें ऐसी हैं
جو سنی اتحاد کونسل یعنی پی ٹی آئی کو ملنی تھی، لیکن سندھ ہائی کورٹ نے یہاں پر بڑی سمجھداری کا مظاہرہ کیا۔ ان کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کئی بار یہ کہہ چکی ہے کہ وہ عدالتوں میں اس کیس کو لڑیں گے اور یہ اپنی چھینی ہوئی جو سیٹیں ہیں ان کو کسی بھی صورت دوسری سیاسی جماعتوں کو نہیں دینے دیں گے۔ اب جو سندھ ہائی کورٹ ہے اس کے 3 رکنی بینچ نے اس کے اوپر سماعت کی، اور سندھ ہائی کورٹ کا 3 جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا مکمل جو عدالتی فیصلہ ہے اس کے آنے تک صدارتی الیکشن کے لیے ان 3 جو ووٹ ہیں سنی اتحاد کونسل کے، ان کو نہ گننے کا حکم دیا ہے، اور 28 مارچ تک الیکشن کمیشن اور دیگر کو نوٹسز جاری کیے ہیں کہ وہ آ کر عدالت میں اس چیز کا جواب دیں۔ اگر ہم سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو پورے پاکستان کے اوپر امپلیمنٹ کر دیں، یعنی کہ صدارتی الیکشن کے لیے اگر یہ سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ میرٹ بنا لیا جائے اور سب جو نشستیں مخصوص دوسری سیاسی جماعتوں کو الاٹ کی گئی ہیں ان کو اس گنتی میں شامل نہ کیا جائے تو ڈیفینیٹلی زرداری صاحب جو ہیں ان کی 77 جو نشستیں ہیں وہ کم ہو جائیں گی، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو محمود خان اچکزئی ہیں نامینیٹڈ، وہ اس میں ایک بڑی کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لیکن یہ مسئلہ پھر بھی رہے گا کیونکہ یہ 77 وہاں پہ اکاؤنٹ نہیں ہوں گے، لیکن آگے چل کر یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے 77 کم بھی تو ہوئے ہیں، تو یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر جو مریم سرکار نے کام کیا ہے، اور سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آپ کے سامنے ہے، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آپ کے سامنے ہے، ان سب کے باوجود جو آتھ ٹیکنگ سرمنی اچانک رات کو کی گئی، اس کے بارے میں کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ اس سے پہلے بلاول بھٹو نے جب محمود خان اچکزئی کے گھر کے اوپر حملہ ہوا تھا اس کو کنڈیم کیا تھا، نون نے کنڈیم نہیں کیا۔ اس کے بعد ان کے سب الیکشن چونکہ کنٹروورسی کا شکار ہیں، مریم نواز کا الیکشن، شہباز شریف کا الیکشن، اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن، یہ سب الیکشنز چیلنج ہوں گے، اور مخصوص نشستوں کا فیصلہ آنے کے بعد اس کے اوپر عدالتیں جو فیصلہ دیں گی وہ ان کے حق میں بھی ہو سکتا ہے، وہ ان کے خلاف بھی ہو سکتا ہے، یہی فائنل فیصلہ ہوگا۔ لیکن صدارتی الیکشن ایک ایسے طریقے سے ضرور کروایا جا سکتا تھا جس میں اس کو کنٹروورسی سے بچایا جائے، اور خود بلاول بھٹو صاحب بھی یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی کنٹروورسی جو ہے اس کے بغیر اس الیکشن کو کروایا جائے۔ لیکن کل مریم سرکار کے اگر سارے لوگ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں اور اس میں وہ لوگ بھی شامل ہوں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کے اوپر جو الیکٹ ہوئے ہیں یا سلیکٹ ہوئے ہیں، تو یہ معاملہ جو ہے وہ پھر خراب ہو جائے گا، اور جو صدارتی الیکشن یعنی اسٹیٹ کا جو سب سے بڑا سربراہ ہوتا ہے، یعنی کہ اس کے اوپر کوئی نہیں ہوتا، اس کا جو الیکشن ہے وہ اگر کنٹروورسی کا شکار ہوتا ہے تو یہ بھی پاکستان کے لیے آلریڈی کوئی اچھے ہمارے بارے میں کامنٹس بین الاقوامی دنیا سے نہیں آ رہے، ہمارا الیکشن ہو، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوں، پھر جس طریقے سے وزیر اعظم اور اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن کروایا گیا، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انڈر کوسچن ہیں۔ لیکن اس کے بعد اگر یہ بھی آ جاتا ہے تو یہ ایک بڑا جو ہے وہ مسئلہ کریٹ ہو سکتا ہے۔ لیٹ سی، دیکھتے ہیں اب کل جو پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کے اوپر الیکٹ لوگ جو بنتے ہیں پی ٹی آئی کی سیٹیں، ان کے لوگوں کا ووٹ کاسٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اگین ریپیٹ کروں گا کہ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق یہ اکاؤنٹ نہیں ہونے چاہیے، پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق ان سے اوتھ بھی نہیں لینا چاہیے تھا۔ اب اس کے اوپر بھی قانونی ماہرین جو ہے وہ بات کر سکتے ہیں کہ اوتھ اگر آپ نے نہیں لیا لیکن آپ کو الیکٹ کر دیا گیا ہے تو کیا آپ ووٹ کر سکتے ہیں؟ اگر نہیں کر سکتے تو پھر تو ڈیفینیٹلی نہیں ہوگا، لیکن پنجاب میں تو اوتھ بھی لے لیا گیا ہے، تو اس کے اوپر مریم سرکار کے خلاف کوئی ایکشن ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ایک کوسچنیبل چیز ہے جس کے اوپر نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے
کہ یہ جو ہائی کورٹ کے فیصلوں کو نہ ماننے کی روایت ہے اس کے اوپر کیا ایکشن ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے ڈی سی جو اسلام آباد تھے انہوں نے فیصلہ نہیں مانا تھا، ان کے اوپر تو توہین عدالت لگ گئی تھی۔ کیا پنجاب سرکار کے ان آفیسرز یا جو بھی ریلیونٹ لوگ ہیں جنہوں نے آتھ ٹیکنگ سرمنی کروائی ہے ان کے اوپر بھی توہین عدالت لگے گی یا نہیں، اس کے اوپر نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔